بسم الله الرحمن الرحيم نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات اقدس کے حوالے سے سلسلہ پنجتنی نے نوجوان نسل کی بہتر رہنمائی اور آگاہی کے لیے ایک سلسلوار پروگرام فوق البشر کی عنوان سے ترتیب دیا ہے۔ آج ہم انشاءاللہ اس سلسلے کی اگلی قسط کا آغاز کرتے ہیں۔ قریش کی تاریخ یہ تھی کہ اس قبیلے نے نہ صرف 5 نسل پہلے مکے پر اپنا اثر و رسوخ قائم کیا تھا، مکے کی گھاٹی میں واقع قدیم درگاہ کو ایک بار پھر زندہ کیا تھا اور خود اس حرم کی والی بن کر یہیں بس گئے تھے۔ قریش نے یمن سے شمال کی جانب ہجرت کی تھی، ان کا آبائی علاقہ یمن تھا۔ جیسا کہ تاریخ میں ہر عظیم ہجرت کی وجہ کوئی تباہی ہوتی ہے، یہ بھی ایک آفت کے سبب مجبور ہو گئے تھے۔ قریش کی ہجرت کا سبب مارے بند کا ٹوٹنا تھا، تباہ حال بند کے آثار آج بھی یمن کے شہر صنعاء سے باہر شیبہ نامی قدیم مقام پر دیکھنے کو مل جاتے ہیں۔ اس بند سے نکالی گئی کشادہ نہروں سے قریب 2.5 لاکھ ایکڑ کی زمین سراب ہوا کرتی تھی۔ زرعی خوشحالی کے سبب یہاں ایک عظیم تہذیب پروان چڑھ رہی تھی اور قریش اس تمدن کا ادنا حصہ تھے۔ پیشے کے لحاظ سے یہ کاشتار تھے اور گزر ان مقامی طور پر اگنے والی ایک جھاڑی دار پودے ببول کی کاش پر تھی۔ ببول میں سے سیب رستی سے جسے مرکلی گوند کہا جاتا ہے۔ مرکلی گوند خاصی مہنگی قیمت پر بک جایا کرتی اور اس کاروبار سے اچھا خاصا منافع مل جایا کرتا تھا۔ یہ خطہ عرب میں خاصی خوشحال مشہور تھا اور یہاں دولت کی ریل پیل تھی۔ فطری طور پر اپنی دولت کے افراز سے لالچ پہ بڑھنے لگا۔ تقریباً سبھی کی نظر اس خطے پر تھی اور ہر پڑوسی ریاست اور مقامی عرب سردار یمن کے اس علاقے پر ایک دوسرے سے الجھ رہے تھے۔ اسی وجہ سے اس علاقے میں جنگ و جدل اور حکمرانی کی کشمکش سدا جاری رہی۔ کئی دہائیوں تک جنگ اور جھڑپوں کے بعد انتظام جو کبھی باز نتینی پشت پناہی میں چلنے والی عیسائی ایتھوپیا کے پاس تھا، نکل کر آتش پرست سلطنت فارس اور پھر اس طرح مقامی بادشاہوں اور سرداروں، 5ویں صدی میں ان میں ایک بادشاہ یہودی بھی تھا، اس کے ہاتھوں میں بڑھتا چلا گیا۔ طویل جنگ و جدل پر اٹھنے والے خرچ اچھے خاصی تھے۔ یہ خراج مقامی آبادی سے خراج کی صورت وصول کیا جاتا رہا۔ معزز دوستو، آج کی گفتگو کا اختتام ہوا۔ انشاءاللہ کل آپ سے پھر ملاقات کریں گے ایک نئے ذکر اور فکر کے ساتھ۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔